در خدمه عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها دمایه یه مگر ذکر رو اسمی جو پس عمل چیزای بی کرا پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی جو مطلی زہرہ چو بیا خبر یہ دور گئی فرموک عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرموک تم چی نماز پر آ زکا دیوا روز تاوان حج اور ان پتر رات اس نماز پر آ یہ ملے گا کہ کسی ایمان نہیں دو بکہ سوچا اپنا نماز ما چی کا عمل ما چی کھئی گئی دو بکہ کرو کم ایک دو بلیم بلیم بلی کس بیس روز دا بیندو بکرد رات و رات اس آرامی کی ماس رات اس پر آتا ہے بیاتا وہ دو من بنے کرنے کوئی ایم سے جن جو دنیا ہی عبادت اس اندر کھلل پیا ہوا برحال درائی ام تشکس یم چو پاکوئی نہیں ہوئی قدمی کی عقد اس اندر آو آت حجر مبارک اندر درائی تشریف تھوئی محمد یاربی سوز عائشہ سیدی کلے جارس کر دی کن سب دو معامل تریش کس آئی یم زبر زخوت رکیمو کن سوال دیکھیم جواب پر وقتی مو کیا ہوئی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان کہ وہ کیا ہو اور وہ دیوان نے کہ وان دی اس کا یہ بھی معاملہ ہے رسول رحمت نے فرمایا کہ وہ جلد بلائے جلد آئی بلائے فرمایا کہ انتم الذين قلتم كذا وكذا تہی میں وہ یہ بھی بتا رہا ملے گا اس کا نے ان ہو جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جس تو یہ کہتے ہیں اچھا دے بھی کام عمل نماز پوری اس کا ہو سو عمل کر رہا ہے سو تو کہ ماشو اس کے وقت کی قسم کی اصل کو اس دبا نہ سکے چھ پڑا زہمونی ہوئی جی پنے پوک دن ہوئی منہ زہوئی جی بھئی کے شخص پڑا یہ زن کی کہیں کہ وزیف صبح و شام بھئی کے پالاو نئی پالاو لاغ نیز باتروم عصر نیز نیر نیز یہ کی کیسا پالا ہو اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا تو اللہ نشانی کی ہم کھڑے تھا سلام یہ چھ پرچھے گی یہ چھ حدیث کی کتاب برک سلامت ہر کنی وطن اس محنس بلکہ رات جو کیا یہ کاشی پرچ لائی پھروں میں اس دیوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاتا در اس دعو اس پران گی چھ حدیث چھ کتاب اندر آبو بایا پر بہت ٹائم ہے یہ مکلام حضرت اس پر یہ بھی موجود ہے دو کا عمل میں چھو سوئی استکاروں سے اس بات ہو پگا گیس ہمسائی گی ہرسل جلدہ سکر پر بہت خبردار فرموک میں چھو کرمود نکاح کے بچو سی وعدت تھی کارا بچو روز در تھی روزان با گاہے چھو دوئے تناول تھی کارا اور بچو رات اس تحجید تھی پران بازے چھو سکا اور رات اس چھو آرام تھی کارا فرموک تو انہیں جسم چھو دائی پیٹ حق تو انہیں چشمن ہم دائی پیٹ حق تو انہیں کانن ہم دائی پیٹ حق فرموک یوں چھو میں ان سنت فرموک یہ سیم سن تین شن ارکار کاری فرائی سبیلی سچن امتی محمد یاربی صلی اللہ علیہ وسلم